تِم ٲسۍ کیٚنٛہہ ؤری چھِ دہ ؤریو پٮ۪ٹھ، وُہ ؤری یا ترٕٛہ ؤریو پٮ۪ٹھ کہِ تُہنٛز چھِ واریاہ ڈِمانٛڈ، یِم چھِ پَنٛژاہَن ؤرۍیَن ہِنٛز ڈِمانٛڈ کہِ اَتھ منٛز چھُ تۄہہِ یِتُے یوت تھاوُن خیال، اِنشاء اللہ یِم تہِ چھِ سٲنۍ کوٗشِش چھِ وارٕ وارٕ یِم کَران، چاہے سۄ ہیٚلٕتھ فیسَلٹی چھِ، چاہے تِم روڈٕس چھِ، چاہے ہارٹیکَلچَر سیٚکٹَر چھُ۔ واریاہ لَٹہِ آیہِ أسۍ مان ژٕ این سی گورمینٹہِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ لیکھان، مَگر بوٗزتھ حظ، کیازِ اَسہِ چھِ جگہ تہِ، اَسہِ چھِ فیسلٹی تہِ ییٚتہِ، جس میں ہلکے پنچایت ہلکے میں دو گاؤں آتے ہیں، اکال اور کسی پورا۔ سب سے پہلے میں جو یہاں کے ہمارے جو ہمارے اپنے جو بھائی ہیں ان کا بہت بہت شکریہ، اور خاص کر یہاں کے جو نوجوان ہیں ان کا بھی بہت بہت شکریہ ہے کہ صبح سے ہی یہ آئے ہیں کہ آج ہم نے جو یہاں گرام سبھا جو ہم نے بلائی ہے، جو بھی ان کے جو ایشوز تھے، جو بھی ان کے گریوینس تھے، یا جو بھی ان کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جو بھی یہاں ضرورت تھی، ریکوائرمنٹ تھی، بہت سارے جو ان پہ پاور انفراسٹرکچر ہے، یا جو ہمارے پینے کا پانی ڈرنکنگ واٹر ہے، یا ہیلتھ سیکٹر ہے، یا روڈز ہیں، یا ہارٹیکلچر سیکٹر ہے، تو ان سارے پہ بات ہو گئی، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں اس پہ ہم کام شروع ہو جائے گا، جو بھی ان کی گریوینس ہے یا جو ان کی ڈیمانڈس ہیں، تو گاؤں کی فلاح بہبود کے لیے آنے والے ٹائم میں بہت جلدی ان پہ کام شروع ہو جائے گا۔ کیا آگے بھی ایسی پروگرام جاری رہیں گے؟ دیکھیں، یہ جو ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے ان کا بھی یہاں میں بہت بہت شکریہ کرتا ہوں، خاص کر ہمارے جو ڈی سی صاحب ہے یا اور ہمارے ایس پی صاحب، اس کا بھی بہت بہت شکریہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کے گھر تک جائے، جو لوگ ہیں ہمارے، جو ہمارے ساتھی ہیں، بھائی ہیں، کہ ہم ان کے گھر تک جائے اور وہاں جا کے ہم دیکھیں کہ ان کی ضرورت کیا ہے، جو بھی جتنے بھی ان کے جو بنیادی جو سہولتیں ہیں کہ ہم ان کو وہ ان کے گھر تک دیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے نوجوان ہیں، اور وہ خاص کر یہ ایک اچھی بات ہے کہ آج ہمارا جو نوجوان ہے وہ نکل رہا ہے اور وہ سامنے آ رہا ہے، نہ صرف اپنے آپ کو بدلنے کے لیے بلکہ اپنے پورے جو اس کے جو ہلکے ہیں، گاؤں ہیں، یا تو اس کو بدلنے کے لیے وہ آگے آ رہا ہے، یہ سب سے بڑی بات ہے۔